बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 18 मई है, हफ्ते का दिन है। गुज़श्ता रोज़ कराची के इलाके लियाकताबाद से बहुत ही अफसोसनाक खबर आई कि एक मैट्रिक का तालिब इल्म जो पर्चा दे के आया था, उसको एक कॉल सेंटर के करीब किसी ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया है। ये खबर जो बड़ी अफसोसनाक थी, ज़ाहिर है जिसको सुनकर सब परेशान थे। वाक़या कॉल सेंटर के अंदर पेश आया था और बताया ये गया कि कॉल सेंटर की मुलाज़मा लड़की ने उस लड़के की लाश देखी, उसने पुलिस को इन्फॉर्म किया और फिर उसके बाद पुलिस वहाँ पे आई और पुलिस ने वहाँ से लड़के की लाश रिकवर की। बाद में पता चला कि इस लड़के का नाम अब्दुल्ला है और ये मैट्रिक का तालिब इल्म था और ये कॉल सेंटर में पार्ट टाइम जॉब करता था। ज़ाहिर है समझ नहीं आ रही थी, पुरस्कार मामला था, पता नहीं चल रहा था कि इसकी डेथ कैसे हुई है, किसी ने इसको कत्ल किया है, क्या मामला है, क्योंकि पुलिस ने उसी वक़्त जब इसकी बॉडी रिकवर की तो साथ-साथ पुलिस ने जो है वहाँ से एक पिस्टल, गोली का खोल वगैरह भी रिकवर किया था। बहरहाल इसके वालिद साहब जो है वो भी वहाँ पे मौके पे पहुँचे। पुलिस ने बॉडी जो है वो अस्पताल शिफ्ट की ताकि इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनाई जा सके और ये मामला जो है बड़ा ही अफसोसनाक, जिसकी समझ नहीं आ रही थी कि आखिर इस लड़के ने खुदकुशी की है, किसी ने कत्ल किया है, ये मामला है क्या। बताया ये जा रहा है कि जो पुलिस ने जब पूछा तो जो मुलाजमा कॉल सेंटर की थी उसने ये बताया कि जी मैं ऊपर वाली मंजिल पे सफाई कर रही थी, बल्कि ऊपर वाली मंजिल पे सफाई करने आई तो अब्दुल्ला को मुर्दा हालत में पाया और उसके बाद मैंने बाकी लोगों को इत्तला दी। और अब्दुल्ला के दोस्तों के भी स्टेटमेंट्स मैंने देखे, वो ये कह रहे थे कि ये हमारा क्लास फेलो था और हमने मैट्रिक का इम्तिहान जो है वो इकट्ठे ही दिया है। और अब्दुल्ला के मामू ने बताया कि लाश सोफ़े के नीचे पिस्तौल जो है वो टेबल के ऊपर रखा हुआ था जिससे गोली चली थी। बहरहाल पुलिस जो है इब्तदाई तौर पर किसी नतीजे पे भी ना पहुंच सकी कि ये इस लड़के को मारा किसने है। आज सुबह जो है वो एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई। पुलिस ने वो सीसीटीवी फुटेज चेक की तो उससे ये मुअम्मा हल हो गया कि इस लड़के की मौत कैसे वाक़ई हुई थी। पहले आप आगे चल के आपको बताता हूँ, लेकिन इसके वालिद की मुद्दत में कत्ल की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया था और इसके वालिद ने थाना सुपर मार्केट में जो है वो दरख्वास्त दी और उसने ये कहा कि मेरा बेटा मैट्रिक का पेपर देकर दिन तकरीबन 12:30 बजे घर आया और अब्दुल्ला जो है वो घर के काम काज करने के बाद नमाज पढ़ने गया और नमाज पढ़ के फिर वो वापस घर नहीं आया। उसके वालिद ने दरख्वास्त में ये लिखवाया कि कोचिंग सेंटर से पता किया तो पता चला कि आज अब्दुल्ला कोचिंग सेंटर भी नहीं गया। और उसके अलावा वो कहते हैं कि जी हम कॉल सेंटर पहुँचे क्योंकि हमें पता था कि बेटा कॉल सेंटर पे जॉब करता है। तो कहते हैं कि जी जब हम कॉल सेंटर पहुँचे तो वहाँ जाके हमने देखा तो वहाँ पर पुलिस मौजूद थी। अब पता चला कि बेटा जो है वो गोली लगने से उसकी डेथ हो गई है और मकतूल अब्दुल्ला के वालिद के मुताबिक मेरे बेटे को किसी ने गोली मार कर नाहक कत्ल किया है और आईजी सिंध से उन्होंने दरख्वास्त की मुकदमा दर्ज करवाते हुए कि वो कातिलों को कैफर किरदार तक पहुँचाएँ, मेरे बेटे को इंसाफ दें। ये सारा मामला, पुलिस ने इस मामले की तफ्तीश शुरू की। अब जब पुलिस ने मामले की तफ्तीश शुरू की तो वहाँ की सीसीटीवी फुटेज निकाली गई जो कि कॉल सेंटर के बाहर लगे हुए कैमरे की थी। पुलिस ने उस सीसीटीवी फुटेज में देखा कि जी ये नौजवान जो है ये कॉल सेंटर अपने एक दोस्त के हमरा आ रहा है और उस फुटेज में वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा था कि इसका दोस्त और ये दोनों इकट्ठे पैदल जो है वो कॉल सेंटर आए और उसके बाद जो है कुछ देर के बाद दोबारा उस फुटेज में देखा गया कि इसका दोस्त तो जो है वो कॉल सेंटर से बाहर चला गया लेकिन अब्दुल्ला उसके साथ नहीं था। पुलिस को जो है मामला मशकूक नज़र आया और पुलिस ने इसका जो दोस्त था उसको शामिल तफ्तीश कर लिया और उससे पूछा कि जी आप लोग आए तो इकट्ठे थे, सीसीटीवी फुटेज में वाज़ेह नज़र आ रहा है, लेकिन जब आप बाहर निकले हैं तो उस वक्त आप अकेले थे, अब्दुल्ला के साथ क्या वाक़या पेश आया है। तो उसके दोस्त ने बताया कि जी हम लोग जो है टिकटॉक की वीडियो बना रहे थे और पिस्टल से पहले जो है वो अब्दुल्ला ने वीडियो बनाई और उसके बाद मैं जब वीडियो बना रहा था तो गलती से वो पिस्टल चल गया जिसकी गोली जो है वो अब्दुल्ला को लगी और उसकी डेथ हो गई। और फिर वो कहता है कि उसके बाद ज़ाहिर है जब ये सारा मामला हुआ तो मैं डर गया और फिर मैं पिस्टल वहीं छोड़ के
جہاں پہ یہ لوگ موجود تھے، تو میں وہاں سے نکل گیا۔ پولیس نے اس سے پوچھا کہ جی آپ لوگوں کے پاس پستول کہاں سے آیا تھا؟ تو عبداللہ کے دوست نے بتایا کہ جی جو پسٹل ہے وہ اس کال سینٹر جہاں عبداللہ جاب کرتا تھا اس کے مالک کا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ پسٹل جو ہے اس وقت مالک کیونکہ کال سینٹر میں موجود نہیں تھا، پولیس نے کہا کہ اگر مالک نہیں ہے تو پسٹل کیسے پڑا ہوا ہے؟ تو پتہ یہ چلا کہ یہ پسٹل مالک کا ہی تھا، اور یہ ہر وقت کال سینٹر پہ جو مالک کے ٹیبل کی دراز ہے اس میں ہر وقت یہ پسٹل موجود ہوتا تھا، اور مالک جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جی یہ میں نے سیکیورٹی کے لیے رکھا ہوا تھا، کیونکہ ہم وہاں پہ بیٹھتے ہیں، کاروبار ہو رہا ہوتا ہے، کام ہو رہا ہوتا ہے، تو یہ سیکیورٹی کے لیے رکھا ہوا تھا۔ بہرحال پولیس یہ کہتی ہے کہ جی پسٹل جو ہے نکال کر یہ ویڈیو جب بنائی گئی تو اس کا دوست مبینہ طور پہ یہ کہہ رہا ہے کہ غلطی سے گولی چل گئی اور اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ جو ایس ایس پی سینٹرل ذیشان صدیقی صاحب ہیں، انہوں نے بھی میڈیا سے بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ جی پسٹل وغیرہ ہم نے ریکور کر لیا تھا، پتہ نہیں چل رہا تھا، ہم نے اسپیشل ٹیم بنائی تھی، اور جب ہم نے اس ٹیم نے چیزیں چیک کی، تفتیش کی، تو اس کے ساتھ اس کا دوست جو تھا اس کا نام سرفراز ہے، جو عبداللہ کا دوست تھا، وہ کہتے ہیں کہ جی جب ہم نے اس کی CCTV فوٹیج وغیرہ دیکھی تو ہم نے اس کو حراست میں لیا، اور لڑکے نے پسٹل کا بتایا کہ مالک کا تھا، پہلے عبداللہ نے ویڈیو بنائی، جب سرفراز ویڈیو بنا رہا تھا تو پستول سے گولی چل گئی۔ بہرحال ایس پی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو کال سینٹر کا اونر ہے جو کہ پسٹل جس کی ملکیت تھا اس کو بھی حراست میں لے لیا ہے، اور مزید اس کی تفتیش کر رہے ہیں۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کیونکہ پولیس اب دوسرے معاملات کے اوپر بھی انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اور جو عبداللہ کا والد ہے، ظاہری بات ہے ان کا بیٹا چلا گیا، وہ بھی درخواست میں جو انہوں نے پولیس کو درخواست دی ہے وہ باقاعدہ طور پہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ عبداللہ سے یہ جو غلطی سے گولی چلنے والا معاملہ ہے، جو دوسری باتیں کی جا رہی ہیں، یہ درست نہیں ہے، بلکہ میرے بیٹے کو جو ہے وہ گولی مار کے قتل کیا گیا ہے، اور اس کی پراپر پولیس تفتیش کرے اور اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرے کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی عبداللہ جو ہے وہ گولی ایسے غلطی سے چلی ہے، یہ سچ ہے یا نہیں ہے۔ بہرحال پولیس یہ کہتی ہے کہ 9mm پستول اور گولی کا خول تحویل میں لیا ہے، کال سینٹر کے مالک حارث اور دیگر 2 ساتھیوں کو بھی جو ہے وہ شامل تفتیش کیا گیا ہے۔ یہ تھانہ سپر مارکیٹ کا ایریا کا واقعہ تھا جی، اور جس میں کل سے یہ خبر چل رہی تھی کہ جو ہے عبداللہ جس کے والد کا نام محمود علی ہے، اس کی یہ ڈیتھ کی خبر تھی، بڑی افسوسناک تھی۔ نوجوان بچہ، میٹرک کا طالب علم، 16-17 سال عمر ہوگی، ظاہری بات ہے، لیکن اس وقت تک پولیس جو ہے اس معاملے کی تہہ تک نہیں پہنچ پائی تھی۔ آج اس کی CCTV فوٹیج اور دیگر تفصیلات سامنے آئیں تو پولیس کو یہ علم ہوا کہ جی یہ معاملہ جو ہے کس طرح پیش آیا ہے۔ اس CCTV فوٹیج کو دیکھ کر لڑکے کو جو ہے وہ حراست میں لیا گیا، تو یہ کھلا کہ جی اصل واقعہ کیا ہوا تھا۔ بہرحال یہ چیزیں تھیں، یہ ڈیٹیل تھیں، میرے پاس کمپلیٹ ڈیٹیلز آئی تھیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ دراصل کل جو واقعہ پیش آیا تھا اس کی تفصیلات کیا تھیں اور اس میں کیا ڈیولپمنٹس ہیں۔ دعا کیا کریں اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ جو ہمارے بچے ہیں، چھوٹے جو ہمارے بچے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، اب جب سے یہ ایپ آئی ہے نا، اللہ رحم کرے ٹک ٹاک، میں تو کبھی شکر ہے، ویسے تو دوسرے ممالک میں اس کا بڑا اچھا یوز ہے، اس کو بڑے زبردست طریقے پہ استعمال کیا جاتا ہے، پروموشنل میسیجز کے لیے یوز کیا جاتا ہے، اس کو نیوز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اس کو چھوٹی چھوٹی خبریں دینے کے لیے اور ان چیزوں کے لیے بڑے پیمانے پہ استعمال ہوتا ہے، امریکہ میں، ادھر برطانیہ میں، جدھر بھی دیکھیں۔ پر لیکن مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ یہاں ہمارے ملک میں بڑی ہی اس کو بےہودگی کے ساتھ استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس کی عجیب و غریب صورتحال ہے کہ جی یہاں پہ جو چیزیں ہیں وہ عجیب و غریب طریقے سے چلائی جاتی ہیں۔ اس کی ویڈیوز آپ دیکھیں تو لگتا نہیں ہے کہ یہ کوئی انسانی مخلوق ہے جو یہ ساری جو ہے نا کام کر رہی ہے، جس طرح آپ کو ٹک ٹاک کے اوپر چیزیں نظر آتی ہیں۔ بہرحال ہر چیز بری اچھی نہیں ہوتی، اس کا استعمال اچھا یا برا ہوتا ہے۔ سیم از دا کیس وتھ ٹک ٹاک، ہمارے یہاں اس کا کسی استعمال نہیں کیا جا رہا، بس یہی ویڈیوز ہوتی ہیں، کبھی کوئی نسلے کے ساتھ ویڈیو بنا رہا ہے، کبھی کوئی چھلانگیں لگا رہا ہے، کبھی کوئی زبان نکال کے آ رہا ہے، کبھی کوئی برے طریقے سے ہنس رہا ہے، مطلب ہم لوگوں نے اس کو بڑا کوئی عجیب طریقے سے لیا ہوا پاکستان۔ تو اللہ جو ہے وہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ جو ہے ہمارے بچوں کو ہدایت دے اچھے طریقے سے۔ بڑے اس طرح کے خوفناک اور افسوسناک واقعات آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، یہ جو ہے ویڈیوز بنانے کے چکر میں پیش آتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، جو ہے وہ بشرط زندگی۔ اجازت دیں،
اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ جو ہے پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.